على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. تمام ساتھی کو توجہ ہو جائے، تو نظرات کو توجہ سے ماشاء اللہ نندے سے خوشحالی ہو رہے تھے اماد بھائی وعدہ دے خوشحالی اور تقریب دے یقیناً اصل خوشحالی تو دل خوشحالی زمان تر سرور دیں گے کارون ہو شاہ سوار بھائی بارہ کے رابطوں کو رضوان سے رابطوں کو جی شاہ سوار بھائی نے وقت روا لے ماں دا شاہ سوار بھائی ماں تو دے وادل بھائی وزیر ہوں ماں اور تو میں زکر بھائی وزیر ہوں چتا سے وادہ ماں یو بلوچستان کا ٹینڈ کرو اگے نہ پس پشاور کی یو زل کو کال نہ کی اگے نہ پس ماں ودو نہ سے دی کتنی چ اگے کہ اللہ اور اللہ رسول یاد دی نن وہی سنت کو اپنانے کی لیکن داس طریقے سے اپنانے کی چاہنے کہ حرام کرو نہیں حلال سنت بھی لیکن حرام طریقے سے رکھی نن یقینو کئی خودے قسم دلتا سو تو خرم زر ز اڑا نہ داس خوشحال جی حد رشتہ چ داس خلق مشتہ بان داس خلق سر ز ملاقات لازم داس خلق ز گورم تا خلق چ اللہ رسول یادی ناتیہ کلاموں نے کئی بیان آگئی اللہ اقبل لکو خوشحالے کہ اللہ یاد دے وہی آگ مگر انہوں خوشحالے کہ اللہ ہے دے لیکن غم وقت کے منسوئی چا اللہ تا سزر دے دے یا اللہ تا سزر دے دے بلتا الفاظ دے ناوزو کلا زمان نا شکری والا الفاظ دے لیکن نن سونا دو خوشحالے اور رزت یقینا اللہ منہ آگا منہ دے چا چیز دے آگا دنیا آخرت کامیابی ہے کامیابی ہے اسے بانو رحمت اللہ علیہ یوزل بازار کے ولاڑ نو ہارون رشید پہ تیر شو نو ہارون رشید پہ ہارون رشید نظر پہ واچو نو پہ تیر شو ہارون رشید اپنے لشکر سر و فوج سر و دین پس یورز بالور رحمت اللہ علیہ قبرستان کے ولاڑ نو بل اورز بالور رحمت اللہ علیہ دربار کے حاضر شو نو ہارون رشید اور توئی یو زد پدے فلسفہ باندې پوی نشو چې یو اورس تمه بازار کې وکړي بل اورس تمه قبرستان کې وکړي نو د بالو رحمۃ اللہ علیہ الله ولی و هغه سال فاز نو هغه الفاظ د له خور کې هغه سو ویل کوئی پرون نه بازار والا رسول کول الله صاحب بازار والا راضی نو نن قبرستان تو پرو قبرستان کا لارا قبرستان والا سنہ نے کولو قبرستان والا راضی ہوں اللہ راضی ہوں تو یقینی خبر ادا ہے جو دن کے سکون دی قسم کا خودے نن یو شس کم سکون دیشتا نن تون نن سونا خلق تھی تون بس مسائلوں کی گیر تھی مشکلاتوں کی گیر تھی وہ یو منٹ خوشحالی لے پانوں اللہ ہے آغا اللہ من لجھانت پر کرتے آغا اللہ من لرزت راکے آغا اللہ زمان نے مچنے من بانے پر آوئے لیکن وہ کہنا ہے نن یقیناً قسم رہ ہوئے دا سکتا ہے بار بار دا خبر ہوئے دا خبر کولو نا نم رہا رہا ہے ما عمدہ دا خبر کولو ہے شاہ سوار بھائی سرم رزوان بھائی سرم دیو تم دا خیرانی تحسین بیش کو چتا سو دور خیستا پروگرام میں لکھا مقبل کو شاہدے کی تاسو اللہ یاد کی نن سبا سیدی کی وادنوں کی یقینی خبر کو کم وعدہ کے ڈم دم ازاد وعدہ کے شرکت نہ کو زما د ترور زامن واده زما د تر زامن واده
زاغب شرکت نکوم ولی یو شیز که چه حرام رازی ولی شرکت نکوم بکن موسیقی حرام دی لیکن نن زده سه خوشحاله چه تاسو تغییده نشه یکینی خبر آره دلنه در ما خوشحاله مال سون زینه نلویتیشن رازی ودون و پروگرامات دی دادی آغا دی زیو کم شرکت دی سی نکریزی بی فضول رسمونه بی چه واده ورزی رزدیشی لار مور خلی مات شوی چه واده بسنگ کیگی واده بسنگ کیگی واده بسنگ کیگی خراب چه اللہ نگواری واده که زمان تو نکنه چه واده ورزی رزدی راشی آغا سنگ تیری واده ورزی اللہ نارزگی بی تیری اللہ رسول خفه کی اتا خو سنت عمل دی خوشحاله عمل دی حلال طریقے سر ولی نتی روی دیم خبر دادا چه صد مارچ بروز اتوار سحر عطب وجه مهمان خاص شاریال کی زمون انشاءاللہ اجتماع دے سلسلے دے جبندیہ شاریہ خیبر پختونخوا پر دیر اجتماع نو آغا کی تاسو لازمی شرکت ہوئی اور اماد صرف تا رضوان صرف تا اور آگے والدین اماد صرف چه والدین دی تول خاندان زر تول و تخراج تحسین پیش کوم چه تاسو دون خستر و کل پروگرام نقاد کو اللہ دے تاسو نرازی شی اور اللہ دے تاسو جون کے دون خوش آلیانی ہونے کی دونوں کو سیاہ لینے لگی چھتا سو اپنے حساب ہم نے سکھو لے اللہ ہم نے آلینے لگی محطہ دی محطہ دی محطہ دی یا اللہ ہمارے سکھے کے لئے ہمارے سکھے کے لئے ہمارے سکھے کے لئے شادی کی تقریب کی ہے اس کی طرح کو زندگی کے لئے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو کرے گا اس کے لئے اس دنیا میں میجر نصیب فرما دا ہے یا اللہ ہمارے اس دنیا میں میجر نصیب فرما دے آخرت میں بھی نصیب فرما دے یا اللہ ان گھوڑیوں کو آباد رکھا ان کو نیک سوال اولاد نصیب فرما دے یا اللہ ان کی اولاد کے برکت نصیب فرما دے یہ حاجی صاحب نے محنت کی ہے اللہ اتنے بڑی بڑے لوگوں کو اس نیت سے کی ہے وہ کہہ رہے تھے کہ لوگوں کو بھی اس چیز کا احساس ہو کہ شادیوں میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو زندہ کیا گیا یا اللہ اس حاجی صاحب کو اللہ ان کی صحت اور عمر میں برکت نصیب فرما دے یا اللہ ان سے راضی ہو جائے اس کی نیک خواہشات کو قبول و منظور فرما دے یا اللہ ہم سب کو ایسی شادیاں ایسی خوشیاں کرنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ جو مانگا وہ بھی دے دے جو نہ مانگ سکے بھی عطا فرما دے حاضرین مجمع کی جیت بھی خوش ہیں خواہشات ہیں حاجات ہیں اللہ پوری فرما دے اللہ شاہ سوار بھائی کے جو مسلم مسائل ہیں ختم فرما دے بولے کے جو شریف خواہشات ہیں ایمان بھائی کے اللہ سب پورے فرما دے صلی اللہ تعالی علیہ وسلم